बेटियों का तमाशा लगाया है और नीम बरहना बेटियां लोगों की शहवानी निगाहों के सामने हैं, और बाप भी खड़ा है और बेटा भी खड़ा है। न बाप की आंखों में हया है, न बेटे की नजरों में हया है, न भाइयों में गैरत है, और कहते हो अल्लाह की रहमतें हमारे ऊपर नाज़िल हो। ये तो शुक्र करो पत्थर नहीं बरसते मोहम्मद अरबी के कदमों का सदका। इस्लाम का जो बुनियादी इखलाक है वो हया है, ये बात ज़हन में रखें। हर दीन की एक पहचान है, हुजूर ने फरमाया इस्लाम की बुनियादी पहचान क्या है? हया है। जब हमने इस्लाम के दामन को छोड़ दिया, ये रस्म हिना के नाम से बदतमीजी ये किस मुआशरे से हमने ली है? हमारा तो रब ये भी गवारा नहीं करता कि हफ्ते के दिन की ताजीम हो और ऊंट का गोश्त एक बंदा तर्क करे यहूदियत की रस्म समझ के, इस्लाम से टकराता नहीं है, फिर भी जो है वो इस्लाम इसको गवारा नहीं करता। और क्या बहुओं बेटियों का तमाशा लगाया है और नीम बरहना बेटियां लोगों की शहवानी निगाहों के सामने हैं, और बाप भी खड़ा है और बेटा भी खड़ा है। न बाप की आंखों में हया है, न बेटे की नजरों में हया है, न भाइयों में गैरत है, और कहते हो अल्लाह की रहमतें हमारे ऊपर नाज़िल हो। ये तो शुक्र करो पत्थर नहीं बरसते मोहम्मद अरबी के कदमों का सदका। अगर उनकी रहमत न हो दरमिया में अभी आग लग जाए दोनों जहां में। ये तो उनकी रहमत है कि पत्थर नहीं बरसते। पिछली कौमों ने एक एक जुर्म किया, किसी के ऊपर पत्थर बरसे, किसी के ऊपर खून बरसा, किसी के ऊपर ऐसा जलजला आया कि नीचे वाली जगह ऊपर और ऊपर वाली बस्तियां नीचे। लेकिन इस उम्मत पर ऐसा नहीं होगा। अल्लाह कहता महबूब तेरी वजह से नहीं, वरना हुजूर ने फरमाया कि ये उम्मत पिछली उम्मतों के कदमों पर कदम रखेगी। यहां तक हुजूर ने फरमाया कि अगर किसी शख्स ने अपनी मां के साथ भी ज्यादती किया तो ये वो भी करे। देख रहे हैं क्या कुछ नहीं हो रहा, कब्रों से मुर्दे उखाड़ करके उनकी बेहुरमती नहीं की जा रही। कभी ऐसा भी हुआ था? क्या कुछ नहीं हो रहा? तुम कहते हो कि हमारे ऊपर अल्लाह की रहमतें नहीं उतरती। मैं कहता हूं शुक्र करो पत्थर नाज़िल नहीं होते, और ये सदका है महबूब की काली कमली का। और अल्लाह ने फरमाया मा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम, महबूब तेरी वजह से मैं अज़ाब नहीं उतारा वरना पीस के रखा। तो हम अपने आप को देखें, अपने किरदार को देखें, अपने हवाल को देखें, सर से लेकर पांव तक हम इस्लाम में आ जाएं। छोड़ें आधा तीतर आधा बटेर, जहां जी चाहा इस्लाम के दामन में आ गए और जहां जी चाहा उधर चले गए। मस्जिद में भी चंदा दिया और होटल में भी शराब पी, रब भी खुश रहे शैतान भी राजी रहे, ऐसा नहीं होगा। रब कहते नहीं करे मेरे हो तो फिर मेरे ही हो। कोई भी गैरतमंद महबूब नहीं जो है तस्लीम करता कि मेरा मुहिब किसी और की तरफ नजर उठा के भी देखे। तो रब सबसे बड़ा गैरतमंद है, वो नहीं चाहता मेरा हो और किसी और की तरफ देखे। तुम कौन है? मगरबी तहजीब लगती क्या है तुम्हारी? अपनी मिल्लत का कयास अक़वाम में मगरब से न कर, खास है तरकीब में तुझे कौमे रसूल आए। तुम गैरों की नक्कालियां करते फिरते हो। तुम्हारे सामने सईदा आयशा की सीरत मौजूद नहीं है। तुम मगरब के टीनों बनने की कोशिश करती है मेरी बेटी। तेरे सामने मोहम्मद की बेटी फातिमा का नक्शा नहीं है। किधर भाग रही है? ये बाल खोल के बाजार में कौन जा रहा है? ये नींद बरहना कौन जा रहा है? देख मोहम्मद अरबी तुझे क्या आवाज दे, उनका लहजा क्या, उसको सुन और जिंदगी को उसके मुताबिक में गुजार। असल हमारे दिल जंग आलूद हो गए। इस दुनिया के इस माहौल ने हमें इस तरह कर दिया है कि आज हमें समझ नहीं आ रही कि हम किधर जाएं। उलमा फरमाती हैं जब दिल जंग आलूद हो जाए तो पाक लोगों की सोहबत इख्तियार और कसरत जिक्र। हुजूर ने इरशाद फरमाया लिकुल्ल शैन सिक़ाला व सिक़ालतुल क़ुलूब ज़िक्रुल्लाह। हर शय का जंग उतारने वाली कोई चीज है। दिलों का जंग लग जाए तो अल्लाह का जिक्र किया करो, दिलों का जंग उतर। और एक और हदीस में हुजूर ने दिलों का और मन का मैल उतारने के दो नुस्खे बयान किए। एक कसरत के साथ मौत को याद करना, कसरत के साथ मौत का तज़किरा, और दूसरा कसरत के साथ जो है वो तिलावत कलाम। असल 10-15 सालों से हमारे साथ जो कुछ हुआ है, आज अगर कोई तज़किरा मौत करे, कोई आखिरत की याद दिलाए, कोई अमल की बात करे, वो कहते हैं ये तो वैसे खुश कैसे, क्या पता, कब्र का मजाक उड़ा। अल्लाह अकबर। कब्र का खौफ दे दे के लोकी में मुंह डरा दे। मैं कहता हूँ लोग है कौन डराने वाले? मुनकर नकीर का पता आमना के लाल ने दिया। कौम को बेअमल बनाया जा रहा है और उनके सीने से खौफ खुदा और खशियत इलाही जो है वो कुछ जा रही है, और ये सब कुछ दीन के नाम पे किया जा रहा है। और चंद मुफाद परस्त लोगों ने
ترہیب اور ترغیب جو کہ اسلام کا مزاج ہے، تبشیر اور تنزیز نبی کا منصب ہے، اس کا مذاق اڑا کے رکھ دیا۔ انہوں نے ایک متوازی دین دے دیا جس کے نتیجے کے اندر قوم کی بے عملی جو ہے وہ پختہ تر ہو گئی اور اس کو وہ دین کا رنگ دے رہے۔ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دلوں کو زنگ لگ جائے تو ذکر سے اتر، دلوں کو زنگ لگ جائے تو قرآن سے اتر، دلوں کو زنگ لگ جائے تو موت کی کثرت کے ساتھ یاد کرنے سے اتر۔ قرآن مجید کی تلاوت معمول ذکر۔ وہ کہتے ہیں کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے، ہاتھوں کا پردہ نہیں ہے، پاؤں کا پردہ نہیں ہے۔ شاید وہ اس بات کو جو ہے وہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ یہ محارم کے لیے عورت کا مخصوص اعضاء کا پردہ تو اس کے باپ سے بھی ہے، اس کے بھائی سے بھی ہے، اس کے محارم سے بھی ہے، حتیٰ کہ بیٹے سے بھی ہے۔ لیکن یہ جو اعضاء ہیں ان کا پردہ بھی عورت کے اوپر لازم ہے، چونکہ جو شر پیدا ہوتی ہے وہ چہرے سے اس کا آغاز ہوتا ہے۔ تو میں ایک بات کہا کرتا ہوں کہ یہ جتنے دلائل ہیں ان دلائل کے جواب بھی علماء نے دیے ہیں، یہ ساری بحث کی جا سکتی ہے۔ میری مائیں بہنیں تصور کر لیں کہ سیدہ فاطمہ تو زہرا کا پردہ کیسا ہوگا، تو ان کے تصور میں حیا میں لپٹی ہوئی فاطمہ دکھائی دے گی۔ بلکہ سیدہ فاطمہ تو زہرا سے جب پوچھا گیا کہ عورت کا صحیح پردہ کیا ہے تو انہوں نے کہا کہ عورت کا صحیح پردہ یہ ہے کہ وہ کسی مرد کو نہ دیکھے اور کوئی مرد اس کو نہ دیکھے۔ حضرت عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے ازواج مطہرات نے پردہ نہیں کیا تو وہ آنکھوں سے نابینے تھے، تو حضور نے اس پر انہیں تنبیہ کی کہ تم نے پردہ کیوں نہیں کیا؟ تو انہوں نے کہا حضور وہ تو نابینا ہے۔ تو فرمایا کہ تم نابینا تو نہیں ہو۔ تو پردہ مرد سے بھی ہے، جہاں فتنے کا امکان بھی ہو شریعت نے وہ راستہ ہی مسدود کر دیا ہے تاکہ کل کوئی فتنہ کھڑا نہ ہو جائے۔ تو میں سادی سی بات یہ کرتا ہوں کہ پردے کے حوالے سے دلائل کی دنیا بھی ایک بہت بڑی دنیا ہے، لیکن میری مائیں اور بہنیں یہ تصور کریں کہ سیدہ فاطمہ تو زہرا کا پردہ کیا ہوگا، تو یہ تصور کرنے سے ہی طبیعت میں حیا پیدا ہونا شروع ہو جائے گا، اور سیدہ کا پردہ اور ان کی عصمت اور ان کی آبرو کا انداز سمجھ میں آ جائے گا۔ حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں سیدہ فاطمہ زہرا کے پاس بیٹھا کرتی تھی اور انہیں سب سے زیادہ فکر اس بات کی تھی کہ زندگی میں تو عورت اپنے پردے کی حفاظت کر لیتی ہے، لیکن مرنے کے بعد جب پٹڑے پہ چارپائی پہ اسے ڈالا جاتا ہے تو اس کا جسم جو ہے وہ جنبش کرتا ہے اور وہ مختار نہیں ہوتی ہے، تو اعضاء دکھائی بھی دیتے ہیں، اعضاء کی حیث بھی سمجھ میں آتی ہے، تو یہ بڑا مشکل لمحہ ہوگا جو مرنے کے بعد درپیش ہوتا ہے۔ تو فرماتی ہیں کہ میں نے انہیں کہا کہ جب حبشہ کی جانب ہجرت کی تھی تو میں بھی ان لوگوں میں شامل تھی، تو میں نے وہاں حبشہ میں دیکھا ہے کہ چارپائی کے چاروں پایوں کے ساتھ شاخ باندھ دیتے ہیں اور پھر ان کو درمیان میں جوڑ دیتے ہیں اور اس کے اوپر کپڑا ڈال دیتے ہیں اور یہ ایک ڈولی بن جاتی ہے۔ تو کہتی ہیں جب میں یہ بات بتائی تو سیدہ بہت زیادہ خوش ہوئی، کہا یہ تو ایک بہت اچھا طریقہ سمجھ میں آ گیا جس سے مرنے کے بعد بھی عورت کے پردے کی اور اس کے جسم کی حفاظت ہو سکے گی، کسی کی نظر نہیں پڑے گی۔ تو یہ وہ سیدہ ہیں کہ جنہوں نے اپنے پردے کی حفاظت یوں کی کہ غیر مرد نے انہیں نہیں دیکھا، اور پھر مرنے کے بعد بھی ان کے لیے وہ ڈولی تیار کر لی گئی، رات کی تنہائیوں میں ان کا جنازہ پڑا گیا، اور یہ وہ پاک دامن خاتون ہے جن کا آنچل مہر و ماں نے بھی نہیں دیکھا ہے۔ اور جب قیامت کا دن ہوگا تو حضرت سیدہ فاطمہ زہرا 70,000 خواتین کے جلو میں نکلے گی، تو آواز آئے گی یا اہل الجمع غضوا ابصارکم لأن فاطمہ بنت محمد حتی تمر، اے لوگوں نگاہیں نیچی کر لو، محمد عربی کی بیٹی کی سواری گزر رہی۔ تو دنیا پر بھی ان کے پردے کی حفاظت، بعد الوصال بھی، اور پھر قیامت کے دن بھی۔ مجھے بتائے عورت کیا وہ مغرب کی آوارہ لڑکی کے روپ میں زندگی گزارنا چاہتی ہے یا سیدہ فاطمہ زہرا کے پردے کی وارث بننا چاہتی ہے؟ وہ سڑکوں پر لہرا کر چلنے میں فخر محسوس کرتی ہے یا کہ وہ اپنے مخصوص پردے میں لپٹ کر کے تقدس مہاب انداز میں گھر سے مجبوراً نکلنا پڑے تو نکلنا پسند کرتی ہے؟
کوئی بھی شریف زادی یہ پسند نہیں کرے گی کہ وہ مغرب کی حیا باختہ لڑکیوں کی طرح آوارہ مزاج ہو اور اس کی طرف شہوانی اور بھوکی اور غلیظ اور گندی نظریں اٹھے۔ وہ چاہے گی کہ میں تقدس معاب زندگی گزاروں۔ میری بہن، تیرا برقع تیرے لیے قید خانہ نہیں، تیرے برقعے کی ایک ایک سلوٹ تیرے حیا کا پہرا ہے۔ تو مغرب کی ٹینوں نہیں ہے، تو مشرق کی بیٹی ہے، تو فاطمہ ہے، تو عائشہ ہے، تو حفصہ ہے۔ تیرا پردہ اس کائنات کے حسن کی علامت ہے۔ تو سمٹ جائے گی تو امت پھیل جائے گی، تو گھر کو سنبھال لے گی تو امت بہر و بر پہ جاری ہو جائے گی۔ تو عورت کو گھر میں سمٹ کر کے اپنی اندرون خانہ ذمہ داریوں کو سنبھال کر کے اپنی عصمت اور اپنی آبرو کی حفاظت کرنی چاہیے تھی۔ اقبال نے بڑی خوبصورتی سے اس پر بحث کی ہے کہ عورت کے لیے پردہ ضروری ہے یا نہیں، اور پھر کہا عورت کو یہ خود اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ وہ کس روپ میں اچھی لگتی ہے۔ ذرا دیکھیے اقبال کا لہجہ، اللہ اکبر۔ اس راز کو عورت کی حقیقت ہی کرے فاش، مجبور ہے معذور ہے مردانے خرد مند، کیا چیز ہے آرائش و زیبائش میں زیادہ، آزادی نسواں یا زمرد کا گلو بند۔ اقبال کہتا ہے کہ عورت اپنے اندر کی عورت سے پوچھے کہ اس کے لیے حسن کہاں ہے، زمرد کا گلو بند اس کو دیا جائے اور وہ پردے میں جو ہے وہ سمٹ کر کے گھر کی ملکہ بن کے رہے، تو یہ اس کے لیے زیادہ اعزاز اور عزت اور فخر کی بات ہے، یا وہ جو ہے وہ آزادی نسواں کے نام سے بازاروں میں گھومتی پھرے اور مردوں کے سامنے ہنس ہنس کے باتیں کرتی پھرے۔ ایک عورت 4 گھر کے افراد کی خدمت کو اپنے لیے بوجھ سمجھتی ہے اور اسلام کو مطعون کرتی ہے کہ اسلام نے مجھے جو ہے وہ پابند کر دیا ہے اور گھر کے اندر محدود کر دیا ہے، اور میں اتنے بچوں کی تربیت میرے کندھوں پہ ڈالتی ہے، اور میں شوہر کی خدمت بھی کروں، بچوں کی خدمت بھی کروں، تو اسلام نے تو میرے اوپر بڑی پابندی لگا دی ہے، مجھے آزادی ملنی چاہیے۔ اور وہ عورت جو 4 بچوں کی خدمت اپنے لیے بوجھ سمجھتی ہے اور پھر وہ 300 مسافروں کو ہنس ہنس کے کبھی پانی پیش کرتی ہے، کبھی کھانا پیش کرتی ہے، 300 مسافروں کو ہنس ہنس کے مسکرا کے لہک لہک کے پانی پیش کرنا اور کھانا دینا، اور مختلف ذہنیتوں اور گندی سوچوں کے حاملین لوگ بھی اس طبقے میں موجود ہوتے ہیں، اور ان کی شہوانی نظروں کا شکار ہونا، کیا عورت کے لیے یہ عزت ہے؟ یا عورت کے لیے یہ عزت ہے کہ گھر کی 4 دیواری میں سمٹ جائے اور تقدس ماحول کے اندر اپنے بچوں کی تربیت کرے؟ عورت کو جتنی ذمہ داریاں دی گئی ہیں وہ صرف ان کو سنبھال لے اور ان کے سنبھالنے کا حق ادا کر دے تو وہ ایک اچھے معاشرے کی تشکیل کی ضمانت بن جاتی ہے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا وجود ہمارے لیے ایک روشن، ایک منور اور ایک تابع جو ہے وہ وجود ہے، جس سے ہم مقدرات اسلام کی تربیت کے خد و خال لے سکتے ہیں۔ اقبال کہتا ہے تو نہ دانی کہ سوزے کراتے تو دیگر گو کر تقدیر عمر را، میری بہن اگر تو بہن ہو کے قرآن پڑھے تو عمر کی تقدیر بدلتی ہے، اور اگر تو ماں ہو کے قرآن پڑھے تو بیٹا نیزے کی نوک پہ قرآن سناتا۔ کربلا کے تپتے ہوئے ریگزار میں پیاسا ہونے کے باوجود حضرت امام حسین جو باطل کے آگے ڈٹے ہوئے ہیں اور جھک نہیں رہے ہیں، اور 78 لاشیں کندھوں پہ اٹھا کے خیموں تک پہنچا چکے ہیں، پھر بھی استقامت کا کوہ گراں بنے ہوئے ہیں، یہ حسین ابن علی کا کمال تو دکھائی دیتا ہی دیتا ہے، لیکن ذرا غور کی آنکھ سے دیکھو پیچھے فاطمہ کے دودھ کا اثر دکھائی دیتا ہے۔ تو اگر مائیں پردے میں سمٹ جائیں تو یہ حضرت امام حسین کی صورت کے اندر امت کو جو خوبصورت تحفہ دیا، بلکہ یہاں اقبال تو بے خود ہو گیا نا، وہ کہتے ہیں آپے سے باہر ہونے کی کیفیت کہ عقیدت کا رنگ ایسا چڑھا کہ بس جذبات سے مغلوب ہوا۔ اقبال کہتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ رشتہ آئین حق زنجیر پاس فرمانے جناب مصطفیٰ، ورنہ گردے تربتش گردید میں سجدہ برخا کے او پاشید میں۔ اے فاطمہ جو کام تو نے کیا، اگر شریعت کے حکم کی زنجیریں میرے پاؤں میں نہ ہوتی اور آپ کے باپ کا ہی حکم کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ جائز نہیں، یہ مجھے ملحوظ نہ ہوتا، تو میں کعبے کی طرف
रुख करके सजदा करने की बजाय तेरी कब्र की मिट्टी की तरफ मुंह करके सजदा करता, और मैं काबे का तवाफ करने की बजाय तेरी कब्र का तवाफ करता, क्योंकि जो काम तूने किया है वो किसी और ने नहीं किया। नबी के घर की है अजमत, नबी से सुनते हैं। अली के घर की है इज्जत, अली से सुनते हैं। वो जिसने मुअज्जज किया घराने को, हुसैन पाल के जिसने दिया जमाने को। तो ये था हजरत सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का किरदार। आज की औरत सैयदा के किरदार को अपने लिए नमूना हयात बना के अपनी जिंदगी की राहें मुतय्यन कर दे। अगर पंदे से दुर्वेशे पजीरी हजार उम्मत बमीरत तू ना मीरी, बतूले बाश व पिन्हा शोअज़ी असर के दर आगोशे शब्बीर बगीरी। अगर फकीर की एक बात तू मान ले, हजार उम्मत मर जाएगी। इकबाल कहता उम्मत मुस्लिमा तुझे सवाल नहीं आ सकता, और वो क्या है, बतूल बन जा और जमाने की निगाहों से पोशीदा हो जा, फिर तेरी गोद में भी हुसैन के जानशीन जन्म लिया करें। तो जब औरतों का किरदार बच्चों की तरबियत तक महदूद होता है और वो इस किरदार को बहुस्नो खूबी निभाती हैं, तो फिर एक अच्छा मुआशरा तश्कील पाता है। लेकिन जब हया बाख्तगी जमाने को जकड़ लेती है तो फिर कौमें अपना वजूद खो देती हैं। हमें उन तमाम असबाब पे गौर करना चाहिए जिसने इस उम्मत को उरूज से जवाल की तरफ धकेल दिया। तो हमें एक सबब ये दिखाई देगा कि मुक़द्दरात इस्लाम का जो किरदार था, जो जिम्मेदारियां थी, वो उसने फिर अदा जब करना छोड़ दी और अपने दायरे कार से बाहर आ गई, तो फिर वो जिम्मेदारियां ना निभाने के सबब उम्मत रूह बज़वाल हुई। घरों में बैठ करके मौन ने तरबियत की थी। हमने दौरे इस्लाम के अंदर बड़े बड़े मुश्किल हालात देखे। मुश्किल हालात में जब इस्लाम पे सख्त से सख्त वक्त आए, लेकिन जब दरगाहें बंद होंगी, जब खानकाहें बंद हो गई, जब मदारसे दीनियां बंद हो गए, जब अजानों पे पाबंदी लग गई, जब बहुत कुछ हुआ था, लेकिन माँ की गोद की दरसगाह तो कभी बंद नहीं ना होती है। तो माँ ने उस वक्त दीन को जिंदा रखा। आज भी हमें इसी तबकाए निसा से उम्मीद है कि ये दोबारा उम्मत की नहज़त के लिए जो है वो एक बा हिम्मत किरदार अदा करेंगी। अल्लाह ताला ख़वातीन इस्लाम को हज़रत सैयदा पाक के उसवाए नूर की रोशनी में अपनी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। ये जो साल के बाद और साल के दौरान भी उनका तज़किरा किया जाता है, तो फ़ज़ाइल का बात भी अपनी जगह पे, लेकिन हमें उनकी ज़िंदगी बतौर नमूना इख्तियार करके माँ बहन और बेटियों को अपनी ज़िंदगियों में शामिल कर लेनी चाहिए, ताकि जो है वो उससे रोशनियाँ और उजाले ज़िंदगियों में शामिल कर लिए जाएँ। अल्लाह ताला अपनी ख़ास रहमतों से हमें माला माल करे और अपनी ख़ास करम नवाजियों से हम सब सुहार तुम्हार कुदरती पाए।